تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم علیہ الصلاۃ والسلام سے فرماتے ہوئے بھی یہ سنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں: یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، انک ما دعوتنی ورجوتنی، اے آدم کے بیٹے، تو جب تک مجھے پکارتا رہے گا، مجھ سے دعا کرتا رہے گا اور مجھ سے امید کرتا رہے گا، غفرت لک علی ما کان منک ولا ابالی، تو میں تیرے گناہوں کو معاف کروں گا اور مجھے کوئی پرواہ نہیں. یا ابن آدم، لو بلغت ذنوب کا عنان السما، اے آدم کے بیٹے، اگر آپ کے گناہ آسمان کے بادلوں تک پہنچیں یا آسمان کے بادلوں کے مقدار میں ہوں، ثم استغفرتنی، پھر تو مجھ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرے، غفرت لک، تو میں تجھے معاف کر دوں گا، ولا ابالی، اور مجھے کوئی پرواہ نہیں. یا ابن آدم، انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا، اے آدم کے بیٹے، اگر تو میرے پاس اس طرح آئے کہ روئے زمین کے مطابق، روئے زمین کے بھرنے کے مطابق گناہ لے کر ساتھ آئے، پھر تو مجھ سے ملاقات کرے اس حال میں کہ تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا، تو اس کے بالمقابل میں تیرے گناہوں کو معاف کروں گا، اتنی ہی مغفرت.